बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपसे मुखातिब हूँ पिस्कैटवे न्यू जर्सी यूएसए से। मैं मस्जिद से अभी निकला हूँ फजर पढ़ के, और थोड़ी देर फजर के बाद इशराक तिलावत वगैरह नवाफिल वगैरह पढ़ने के बाद अब हम कॉफ़ी पीने जा रहे हैं। और यहाँ माशाल्लाह ठीक ठाक बर्फ़बारी हो रही है और स्नोफॉल हो रहा है। और ये है कि हम एक नज़दीक में डंकिन डोनट है, वहाँ हमने सोचा कॉफ़ी पीते हैं। तो प्लान तो कल से था, लेकिन एक दोस्त के पास टाइम नहीं था कल, तो आज उन्होंने टाइम दिया है तो हमने कहा चलें कॉफ़ी पीने चलते हैं। तो ये हमारे घर के नज़दीक ही एक डंकिन डोनट है जहाँ कॉफ़ी भी मिलती है, नाश्ता भी मिलता है। तो यहाँ जाने का प्रोग्राम बना लिया हमने, अब हम जा रहे हैं। अब देखिए पाकिस्तान के अंदर तो अगर कराची के अंदर थोड़ी सी भी बारिश हो जाए तो है ना क्या हाल हो जाता है वहाँ। हम लोग है ना मूवमेंट नहीं कर सकते, तमाम पानी भरा हुआ होता है। लेकिन यहाँ देखिए बर्फ़बारी भी हो रही है और जनाब चल रहा है ट्रैफिक, रवां है ज़िंदगी। और ये है कि यहाँ वैसे तो जो अमेरिकन स्कूल्स हैं उनकी छुट्टियां हो गई हैं क्रिसमस की और न्यू ईयर्स की, लेकिन हमारे यहाँ जो हमारा इस्लामिक स्कूल है वो अभी खुला हुआ है। वहाँ 2 दिन से स्कूल लग रहा है, तो वहाँ तो माशाल्लाह गहमा गहमी थी। लेकिन अब हम है ना ये यहाँ पूरा अमेरिका में बच्चों के हवाले से स्कूल कॉलेजेस वगैरह की छुट्टियाँ होती हैं। तो ये है कि बच्चे है ना यहाँ छुट्टियों पर हैं और ये घरों में हैं, या फिर ये कि अपने मुख्तलिफ शहरों की तरफ या तफरीह टूरों पे निकल गए हैं, या कोई कोर्सेज़ वगैरह कर रहे हैं। तो जनाब यहाँ है ना मज़ा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये है कि ये मैं इस वक्त मिशेल रोड पे चल रहा हूँ। मिशेल रोड सीधी है ना रिवर रोड को टच करती है, वहाँ से राइट हैंड पे हम मुड़ेंगे तो वहाँ डंकिन डोनट कॉफ़ी शॉप आ जाएगी, तो वहाँ हम कॉफ़ी पियेंगे। उसके बाद वो मैंने दोस्त को कहा है अपने कि आप भी अपनी गाड़ी ले लो, वहीं से अपने घर निकल जाना, वरना हम एक ही गाड़ी में जाते तो फिर ये है कि वापस या तो मस्जिद आके उनकी गाड़ी वो उठा लेते, और या फिर मैं अपने घर पे गाड़ी खड़ी कर देता। उनका घर ज़रा दूर है, मेरा घर नज़दीक है मस्जिद से। तो अब हमने यही सोचा कि स्नोफॉल की वजह से अब उनको है ना हम यहीं से है ना डंकिन डोनट से वो घर चले जाएंगे। और सब खैरियत है, ठीक हैं आप लोग? पाकिस्तान में भी सर्दी है, कराची में लोग बताते हैं कि कुछ सर्दी है आजकल। और ये है कि लेकिन जनाब यहाँ तो बहुत ज़्यादा सर्दी है बर्फ़ भी पड़ रही है, और जब बर्फ़ के बाद हवा चलती है तो यहाँ बहुत ज़्यादा कूलिंग हो जाती है। तो मैं अपनी गाड़ी में जा रहा हूँ, और ये है कि माशाल्लाह हम इंजॉय कर रहे हैं यहाँ। और यहाँ बड़ा अच्छा इंतज़ाम है, यहाँ गाड़ियाँ भी बर्फ़ हटाती हैं जो हमारे टाउन की गाड़ियाँ हैं। और जनाब उसके अलावा यहाँ साल्ट डाल दिया जाता है, बर्फ़बारी की पेशन गोई होने से पहले रोडों पर साल्ट डाल देते हैं। तो उससे ये होता है कि जनाब नमक डला हुआ होता है तो बर्फ़ जमती नहीं है रोडों पे, और जनाब मूवमेंट होती रहती है, लोग चलते रहते हैं। जब ज़्यादा बर्फ़ हो जाती है तो गाड़ियाँ आके हटा देती हैं, साइडों में कर देती हैं, फिर वो पिघल जाती है। वो बड़े बड़े वो बने हुए हैं यहाँ होल्स बने हुए हैं, जो पानी है ना जहाँ जा रहा है, और तमाम है ना बराबर में दरिया है। इस दरिया में जाके है ना वो पानी फिर शामिल हो जाता है, फिर उसको प्रोसेस करते हैं और बड़ा यानी कि यूज़ कर लेते हैं, और जनाब उसका फिर गवर्नमेंट बिल ले लेती है लेकिन पानी बहुत बेहतरीन आता है। आप डायरेक्ट नल से भी पानी पी सकते हैं, कोई ख़तरा नहीं है कि आप है ना। मैं तो डायरेक्ट ही पिया करता था पानी नल से, लेकिन बच्चों ने कहा कि अब्बू आप कम से कम फ़िल्टर का पानी, वो फ्रिज में फ़िल्टर लगा होता है,
تو فریج میں گلاس لگائیں, وہ فلٹر کا پانی نکل آتا ہے, فلٹرڈ پانی. یا پھر یہ کہ بوٹلس گھر میں رکھی ہوتی ہیں, جب بھی کہیں آ جا رہے ہوتے ہیں تو بوٹل اٹھا کے رکھ لیتے ہیں یا بھر لیتے ہیں ہم فریج سے. تو یہ ہے کہ ویسے یہاں پلاسٹک بوٹلس بہت عام ہیں, مسجد میں بھی جگہ جگہ رکھ دیتے ہیں کہ لوگ پانی پی لیں, بوتلیں لے لیں, اٹھا لیں, دعوتوں میں بھی اس طرح. تو جناب یہ یہاں کی ماشاءاللہ لائف ہے, اور یہ ہے کہ تمام کاروبار زندگی چل رہا ہے, لوگ جاب پہ بھی جا رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے ماشاءاللہ. اور یہ ہے کہ تمام سہولتیں لوگوں کو دی ہوئی ہیں. اور یہ ہے کہ یہاں جب بہت زیادہ بارش وہ بہت زیادہ سنو فال ہوتی ہے تو پھر وہ اعلان ہو جاتا ہے کہ جی 1-2 گھنٹہ لیٹ آ جائیں آپ. اس دوران ہے نا اس کو سیٹ کر لیا جاتا ہے روڈس وغیرہ کو ماشاءاللہ. یہ جناب ہم پہنچنے والے ہیں ڈنکن ڈونٹ. یہ ادھر سے بھی راستہ ہے اور ادھر سے بھی راستہ ہے. ہم ادھر والے راستے سے جائیں گے کیونکہ وہاں بالکل دروازے کے ساتھ ہی پارکنگ ہمیں مل جائے گی. یہ چوچا کیا ہوا؟ چوچا آپ کیا سمجھے ادھر؟ نہیں انٹرنس ادھر ہے, وہ ادھر بھی ہے لیکن یہ کہ وہاں فٹ پاتھ بنی ہوئی ہے تو وہ کراس کر کے آنا پڑتا ہے. وہاں سے بھی آ سکتے ہیں لیکن تھینک یو ویری مچ, سو کائنڈ آف یو. یہ جناب ہم ڈنکن ڈونٹ پہنچ گئے اور یہ ہے نا ہم اچھا میں ابھی جناب برف باری ہو رہی ہے ماشاءاللہ اچھے طریقے سے. یہ ہے کہ اب ہم ناشتہ کرنے کے بعد ہم اپنے گھر کی طرف جا رہے ہیں. یہ نا اسٹریٹ ایک آ گئی ہے جہاں ہمیں مڑنا ہے. ابھی ہم اپنے گھر کی طرف موڑ رہے ہیں. اس کے بعد نا یہ اسٹریٹ ہے, تمام روڈ برف سے ڈھک گئی ہیں, گاڑیاں چل رہی ہیں, اپنے لوگ کام کر رہے ہیں. آج لوگوں نے ٹرش کین بھی رکھے ہوئے ہیں. ٹرش اٹھانے والی گاڑی آئے گی آج, وہ ٹرش اٹھا کر لے جائے گی. اور جناب سارے کام اپنے ہو رہے ہیں. یہ دیکھیے جناب یہ برف ہٹانے والی گاڑی ہے, یہ یہاں کھڑی ہوئی ہے. یہ یہاں برف ہٹا کر آئی ہے کہیں سے اور پھر جائے گی. میرے خیال سے یہ جو صاحب ہیں ان کا, جو برف ہٹانے والے صاحب ہیں ان کا گھر شاید یہ ہے. میں سوچا ہو کہ بھائی اب میں کافی پی لوں گھر پہ جا کے یا تھوڑا سا نا ناشتہ واشتہ کر لوں. یہ نا گھر پر آ گئے ہیں. یہ جناب اسکول آ گیا ہے, اسکول کی چھٹیاں ہیں. اور جناب یہ اسکول ہے ہمارے بچوں کا, پرائمری اسکول ہے یہ ہمارے ٹاؤن کا.
یہ بچوں کا گراؤنڈ ہے. اب ایک روز انہوں نے بچوں کو خوش کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر والوں کو بلا لیا تھا. ہیلی کاپٹر کے بارے میں ان کو دکھایا. کبھی فائر بریگیڈ والوں کو بلا لیتے ہیں, بچوں کو وہ آگاہی دیتے ہیں کہ جی یہ فائر بریگیڈ کی خدمات کیا ہیں, کس طرح مختلف ہے نا. یہ جناب آ گئے ہم اپنے گھر والے راستے پر. یہ ہم نے یہاں سے ٹرن لے لیا. اب ہم پہنچنے والے ہیں اپنے گھر. اور یہ ہے کہ وہ ڈنکن ڈونٹ میں ہم نے کافی پی اور بیگل کھایا. ہمارے دوست ہیں, انہوں نے بھی کافی لی اور کوسان ایگ کے ساتھ انہوں نے لیا. اور یہ ہے کہ بڑی اچھی کمپنی ہو گئی, گپ شپ ہو گئی. یہ ہے کہ ورنہ ٹائم ہی نہیں ملتا ہے, بچوں کی چھٹیاں ہیں اسکول کی, اس وجہ سے. ورنہ میں بھی بزی ہوتا ہوں, بچوں کو اسکول چھوڑنا ہوتا ہے. اپنے گرینڈ سنس وغیرہ ہیں ان کو, گرینڈ سن ڈاٹر کو. یہ جناب ہم پہنچ گئے. یہ جناب ہم نے اپنی گاڑی پارک کر دی. یہ آگے ہماری پائلٹ کھڑی ہوئی ہے. یہ آج کل ایسی کھڑی ہوئی ہے بیچاری, اس کو چلایا ہی نہیں جا رہا آج کل. یہ ہے کہ یہ اس کو یہاں ہم نے ڈرائیو وے پہ کھڑی کر دیا ہے, تو یہ یہاں کھڑی رہتی ہے. جناب یہ بیٹے کی گاڑی ہے, ڈبل کیبن. اور جناب یہ کوئی گزر رہا ہے روڈ پہ سے. یہ جناب چھوٹے بیٹے کی گاڑی ہے, اس کے پیچھے یہ کیا کھڑی ہوئی ہے, اس کے پیچھے سیانہ کھڑی ہوئی ہے. سیانہ بھی آج کل نہیں چل رہی ہے. وہ بڑا بیٹا ہے, وہ گیا ہوا ہے, وہ چلاتا تھا, پاکستان گیا ہوا ہے. انشاءاللہ وہ آئے گا تو پھر نئی گاڑی لیں گے یا اسی کو اور بہتر کروائیں گے. اس میں کچھ کام ہے تھوڑا بہت. یہ ہے نا کیا ہے, یہ بڑی گاڑی ہے, 8 افراد اس میں بیٹھ جاتے ہیں. تو بچے ہیں ماشاءاللہ, سب ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں. یہ چھوٹی گاڑی پریسیو ٹویوٹا کی, یہ چھوٹے بیٹے کی ہے. ابھی گیا نہیں, ٹرشکین رکھا ہوا ہے, ورنہ ہم اسے اٹھا کے اپنے گیریج کے سامنے رکھ لیتے. جناب گھر میں چلتے ہیں. یہ ہماری یہ لان ہے, یہ گھاس پوری برف کے نیچے آ گئی ہے. ٹھیک ہے دوستوں, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ, السلام علیکم. جہاں رہیں خوش رہیں. اللہ تعالیٰ سب کو صحت عطا فرمائے اور سب کو ترقی عطا فرمائے, سب کو عزت عطا فرمائے. فی امان اللہ.